الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك سلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن العزيز والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا وإحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز سامعین و ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم آپ کو رمضان مبارک کے اخیر عشرہ نصیب فرمایا. یہ عشرہ بہت محترم شان ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلی امتوں کو یہ عشرہ سے نہیں نوازا، بلکہ میری امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عشرے سے نوازا ہے. یہ عشرہ بہت محترم شان عشرہ ہے. اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن شریف کا نزول فرمایا. قرآن شریف کو آخر عشرہ سے بہت ہی زیادہ مناسبت اور لگاؤ ہے. اس رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے فرشتوں کا نزول فرماتا ہے. قرآن ہی کی اس آیت میں جو ابھی ہم نے تلاوت کی، اس آیت کے تفسیر میں علماء فرماتے ہیں، جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آسمان سے دنیا میں تشریف لاتے ہیں اور خانہ کعبہ پر اسلام کا جھنڈا کو نصب کرتے ہیں اور فرشتوں کی جماعت کو حکم فرماتے ہیں کہ اے فرشتوں کی جماعت، اب اس وقت پوری دنیا میں جا کر پھیل جاؤ، جہاں پہ بھی امت محمدیہ کے کوئی بھی فرد نماز میں، ذکر میں، تلاوت میں، تسبیح میں مصروف ہے، ان سب سے جا کر مصاحبہ کرو، ان سے ملاقاتیں کرو، جو دعائیں مانگ رہے ہیں ان کے دعائیں پر آمین کی مہر لگا دو. اور یہ رات پورے سراپا رحمت کی ہوتی ہے، اللہ کی رحمت برستی رہتی ہے. غروب آفتاب سے شروع ہوتی ہے یہ رحمت کا سلسلہ، اور یہ رحمت کا سلسلہ شروع ہوتا ہے اور طلوع آفتاب تک ایسا ہی سلسلہ چلتا رہتا ہے. ایسا نہیں کہ رات کے کسی حصہ میں رحمت اترتی ہے اور کسی حصے میں نہیں. سلام حتی مطلع الفجر، پوری رات سلامتی کی رات ہوتی ہے. جب فرشتے پورے انسانوں کی آبادی میں امت محمدیہ جہاں پہ بھی رہتے ہیں، فرشتے وہاں پہنچ جاتے ہیں، لوگوں سے ملاقاتیں کرتے ہیں، مصافحہ کرتے ہیں، جو دعائیں کرتے ہیں ان کی دعا پر آمین کہتے ہیں. پھر یہ فرشتوں، ایسا ہی نظام سلسلہ چلتا رہتا ہے. جب طلوع آفتاب کے وقت قریب ہوتا ہے، جبریل امین آواز دیتے ہیں، اے فرشتوں کی جماعت، تم لوگ واپس آ جاؤ، اب ہمیں کوچ کرنے کا وقت قریب ہو گیا ہے. جب فرشتے پہنچتے ہیں خانہ کعبہ کے پاس، تو جبریل امین سے پوچھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کی حاجتوں کے سلسلے میں کیا معاملہ فرمایا ہے. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کے سارے انسانوں کو مغفرت فرما دیا سوائے چار اشخاص کے. ہاں، یہ چار ایسے مرض ہیں اور یہ چار ایسے گناہگار ہیں جن کو اس مقدس رات میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ معاف نہیں فرماتا ہے. نمبر ایک، زنا کرنے والا. نمبر دو، کینہ رکھنے والا، جس کے دل میں کینہ ہو، بغض ہو، حسد ہو. یہ ایک ایسے مہلک بیماری ہے کہ انسانوں کو، نیکیوں کو اس طرح یہ بیماری کھا جاتی ہے جس طرح سے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے. چوتھا شخص، رشتہ ناتا توڑنے والا، جو رشتہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر حکم دیا، ایو صلی یفسدون فی الارض، جس رشتے کو اللہ نے جوڑنے کو حکم دیا، تم اس رشتے کو توڑ کر کے اس روئے زمین میں فساد برپا کر رہے ہیں، اس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا. اور چوتھا، وہ شخص جو والدین کے نافرمان ہو. میرے محترم بزرگ و دوستو، جن لوگ یہ جو شخص یہ اس بیماری میں یا اس گناہ میں ملوث ہے،
اس شب قدر کے اس گزرنے سے پہلے پہلے ان گناہوں سے ہم استغفار کریں، اللہ کے سامنے استغفار کریں، جن کا دل دکھایا ان سے معافی مانگیں، والدین ناراض ہیں ان کو راضی کریں، جو رشتہ دار آپ سے ناراض ہیں ان کو راضی کریں، ہم شراب پی رہے ہیں شراب کو گناہوں سے توبہ کریں، اس کے بعد جب ہم اس رات میں اللہ کے لیے ہم قیام کریں گے، نمازیں پڑھیں گے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے صدقہ تحفہ پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ اللہ کا یہ نظام ہے اور امت محمدیہ پر اللہ کی رحمتیں خاص کر کے اترتی ہے، اللہ کی رحمتیں بہانہ تلاش کرتی ہے، اور یہ ایک بہانہ تلاش کرتے انسان کو تھوڑا سے بھی عمل کر لیتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ سے مغفرت فرما دیتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ سے فرماتا ہے، قرآن کا یہ اصول ہے، الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتهم حسنات وکان اللہ غفورا رحیما۔ کہتا ہے چلو ایمان لے آئے، اپنے اعمال کو تم نے درست کر لیا، پچھلے جو بھی گناہ کیا اس پر تم نے استغفار کیا، توبہ کیا، اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا، صرف معافی نہیں دے گا، ماضی میں جو بھی تم سے گناہ سرزد، تمہارے ذات سے جو بھی گناہ سرزد ہوا، جو بھی تم سے کوتاہیاں ہوئی، جو بھی تم سے گناہ سرزد ہوا، اللہ تبارک تعالیٰ سارے گناہوں کو میں تبدیل، اللہ تعالیٰ شب قدر کی قدر کرنے کی عطا فرمائے، اور ہم سب کو اس رات میں عبادت کرنے کی عطا فرمائے۔ وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین۔